بسم اللہ الرحمن الرحیم. صحیح بخاری حدیث نمبر 6115. غصہ بھگانے کا نبوی وظیفہ. دو آدمیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں جھگڑا کیا. ہم بھی ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے. ایک شخص دوسرے کو غصے کی حالت میں گالی دے رہا تھا اور اس کا چہرہ سرخ تھا. ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں کہ اگر یہ شخص اسے کہہ لے تو اس کا غصہ دور ہو جائے گا. وہ یہ ہے: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.